أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا قسم ہے دوڑنے والے ہانپتے ہوئے کی پھر چنگاریاں نکالنے والوں کی چوٹ سے پھر دھاوا کرنے والوں کی صبح دم تو اثرات چھوڑتے ہیں پیچھے غبار کے سو وسط میں گھس جاتے ہیں اس کے ساتھ مجمع کے ان الانسان لربه لقنود وانه على ذلك لشهيد وانه لحب الخير لشديد افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور بے شک انسان اپنے رب کا بڑا ناقدر شناس ہے اور بے شک وہ خود اس پر شاہد ہے اور بے شک وہ واسطے مال کی محبت میں بہت شدید ہے کیا اسے نہیں جب کرید ڈالا جائے گا جو کچھ بھی القبور میں ہے اور حاصل کیا جائے جو کچھ صدور میں ہے ان ربهم بهم يومئذ لخبير بے شک ان کا رب ان سے اس روز خوب باخبر ہے صدق اللہ العلی العظیم